سبحان الله ما شاء الله. سبحان الله ما شاء الله. غرغر جلال شاہ ولی سرکار غرغر جلال شاہ سبحان الله ما شاء الله. سبحان الله ما شاء الله. نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی بدلتی ہوئی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. سبحان اللہ ماشاءاللہ. غرغر جلال شاہ ولی سرکار. دوستو آپ لوگ دیدار کرو اور ویڈیو کو آگے بھیجو. سبحان اللہ ماشاءاللہ. سبحان اللہ. غرغر جلال صاحب پیر ولی سرکار گجرات جام نگر سے سبیر علی. ویڈیو آگے بھیجو دوست ویڈیو آگے بھیجو. فانوس بن کر جس کی حفاظت ہوا کرے اور سما کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. غرغر جلال میاں سرکار ولی. السلام علیکم دوست. السلام علیکم. دعا میں یاد رکھنا.